أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختي نمبر ايك. تختي نمبر ايك. مفردات. مفردات. الف الف کو پہلے سمجھتے ہیں. اوپر والے دانت نیچے والے ہونٹ سے لگے تو الف ادا ہوتا ہے. الف دیکھو. الف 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 الف. ابھی با کو دیکھو. دونوں ہونٹوں کے اندرونی تری والے حصے کو ملنے سے با ادا ہوتا ہے. با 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 با. ابھی تا کو دیکھو. تا کو پہلے سمجھتے ہیں. زبان کی نوک جب اوپر والے دانتوں کے جڑ سے لگے تو تا ادا ہوتا ہے. تا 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 تا. ایک سیکنڈ کھینچنا ہے اس کو. تا تا. ابھی سا کو سمجھتے ہیں پہلے. زبان کی نوک جب اوپر والے دو دانت کے کنارے سے لگے تو سا ادا ہوتا ہے. سا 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 سا. سا. ابھی جیم کو سمجھتے ہیں. جیم زبان کا درمیان اور اس کے مقابل تالو کے ملاب سے لگے تو جیم ادا ہوتا ہے. جیم کو تین الف مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں. جیم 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 جیم. ابھی ہا کو سمجھتے ہیں. ہا حل کے درمیانی حصے سے ادا ہوتا ہے. حل کے تین حصے ہیں, اوپر والے اور درمیانی والے اور آخر والے. تو یہ جو ہا ہے یہ درمیانی حصے سے ادا ہوتا ہے. ہا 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 ہا. ابھی خا کو بھی سمجھتے ہیں. خا درمیانی والے حصے سے اوپر جو حصہ ہے, شروع والے حصے سے, شروع والے حصے سے ادا ہوتا ہے. ہا جو تا درمیانی حصے سے ادا ہوتا ہے اور خا جو ہے شروع والے حصے سے ادا ہوتا ہے. خا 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 خا. خا. ابھی دال کو سمجھتے ہیں. دال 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 کو بھی تین سیکنڈ کھینچنا ہے. تین الف مقدار کے برابر کھینچنا ہے. ابھی پہلے اس کو سمجھتے ہیں. زبان کی نوک جب اوپر والے دو دانتوں کے جڑ سے لگے تو دال ادا ہوتا ہے. دیکھو. دال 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 دال. ابھی زال کو سمجھتے ہیں. زال کو بھی تین الف مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے. زبان کی نوک جب اوپر والے دو دانت سے لگے تو زال ادا ہوتا ہے. دیکھو. زال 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 زال. ابھی را کو سمجھتے ہیں. زبان کی پشت اور اس کے کنارے کنارہ ساتھ والے دانت
اور اس کے ساتھ والے دائیں بائیں دانت کی مسوڑوں سے لگے تو را ادا ہوتا ہے. را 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 را, را, را. ابھی زا کو سمجھتے ہیں. زا زبان کی نوک جب پیچھے والے دو دانت کے کنارے سے ٹکرانے کے ساتھ ساتھ اوپر والے دانتوں سے بھی لگے تو را ادا ہوتا ہے. ران زا ادا ہوتا ہے. زا زا ادا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. زا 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 زا. ابھی سین سین کو سمجھتے ہیں. سین کو بھی تین سیکنڈ کھینچنا ہے. تین المقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. سین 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 سین. زبان کی نوک جب پیچھے والے دو دانت کے کنارے سے ٹکرانے کے ساتھ ساتھ اوپر والے دانتوں سے بھی لگے اور ساتھ سیٹی کو بھی نکالا جائے. اسے سیٹی کی آواز نکالنا ہے. سین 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 سین. شین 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 شین. زبان کا درمیان اور اس کے مقابل تالو سے ملاب ادا ہوتا ہے. ملاب سے ادا ہوتا ہے. شین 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 شین. چلو ابھی ایک دفعہ پڑھتے ہیں. الف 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 با با تا تا سا سا جیم جیم ح ح خ خ دال دال زال زال را را زا زا سین سین شین.